अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी अमला। किसी दोस्त ने मुझसे सवाल किया कि हमें तो बड़ा अरसा हो चुका है तसव्वुर इसमें मोहम्मद और तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात करते हुए, और मश्क वजूदिया तसव्वुर शेख भी किया, पर साईं महबूब पीर हमें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा, कोई शय नज़र नहीं आई। तो ऐसा सवाल किया तो मैं उसमें अपने भाई से बताना चाहता हूँ कि मेरे दोस्त, मेरे भाई, ये वो तरीक़त का रास्ता है जो खामोशी के साथ गुजारा जाता है। इसमें गिला और शिकवा नहीं किया जाता, बल्कि एक हदीस शरीफ में हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई बंदा ये कहे कि मैं अल्लाह से दुआ मांगता था तो अल्लाह ने कबूल नहीं की, तो ये भी गुनाह है, कुफर है। तो हम इस बात पर भी सब्र करेंगे को अल्लाह पाक को जब बेहतर होगा, वो अपने बंदे से बेहद शफीक है, बंदे पर मेहरबान है। वो उसको बेहतर पता है कि बंदे की दुआ कब कबूल हो जानी चाहिए, तो तब वो अपने बंदे की दुआ कबूल फरमा लेता है। तो ये तो हमारा तरीक़त और तसव्वुफ़ का ऐसा रास्ता है कि यहाँ पर तो कहा गया कि एक हाथ में शुक्र और एक हाथ में सब्र, और कोई चीज़ अपने साथ ना ले और रास्ता तय कर राह सलूक का। तो मेरे भाइयों, राह सलूक में एक हाथ में सब्र है और एक हाथ में शुक्र है। सब्र का खाना, शुक्र का पानी पीते जाना है और आपने अपनी मंजिल को तय करते जाना है। और जहाँ तक अगर आपका तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात नहीं खुला, अपने शेख से रजू करें, तसव्वुर शेख ज़्यादा करें, शेख से मोहब्बत ज़्यादा करें। तो मेरे भाइयों, आज मैं आपको इस मुख्तसर से बयान में ये उसके सवाल के जवाब में बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले तो मुर्शद कैसा होना चाहिए। मुर्शद कैसा होना चाहिए कि जिस मुर्शद से, मुर्शद के मैनी है राह दिखाने वाला, अल्लाह का राह दिखाने वाला। तो अल्लाह का राह दिखाने वाला कैसा होना चाहिए? सबसे पहले तो हम उस मुर्शद को तलाश करते हैं किसकी नज़र से? अल्लाह के वली हज़रत फ़कीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी, जो साहब इरफान और इस फ़कीर के दादा मुर्शद हैं। और मेरे बड़े मुर्शद हज़रत सखी सुल्तानुल आरफ़ीन हक़ बुरहानुल वासिलीन मुक़्तदाए कामिलीन फ़नाफ़ि ज़ात ऐन याहू हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह क़द्दसल्लाहु सिर्रहु अज़ीज़ ने क्या फरमाया कि कामिल मुर्शद कैसा होना चाहिए। और ये तकरीबन इसमें जलालुद्दीन रूमी की भी बताऊंगा वो क्या कहते हैं, और हज़रत गौसे आज़म सैयदना अब्दुल कादिर गिलानी क्या कहते हैं कि कामिल मुर्शद कैसा होना चाहिए। तो सुल्तानुल आरफ़ीन वो नज़र रखते हैं कि जो खुद ही फरमाते हैं कि मेरी एक नीम नज़र, सुल्तान बाहू फरमाते 100 आफ्ताबों से बेहतर है। मैंने इतना इसमें अल्लाह ज़ात का तसव्वुर किया है कि मेरा पूरा जो लताइफ़ हैं, लतीफ़ा नफ्सी, कल्बी, रूही, सिर्री, खफीस, जितने भी सातों लताइफ़ हैं वो सब इसमें अल्लाह ज़ात में फ़ना होकर बका हासिल कर चुके हैं। और मैं तौहीद के सिबगातुल्लाह के रंग में रंगा गया हूँ। ये हज़रत सुल्तान बाहू फरमाते हैं। वो फरमाते हैं कि कामिल मुर्शद की ये निशानी है कि कामिल मुर्शद वो होता है कि जो ज़ाहिर में शरीयत का पाबंद हो, नमाज रोज़ा हज ज़कात भी करता हो, मगर असल उसका बातन अल्लाह से मिला हुआ हो। आज ज़ाहिर में हमें बहुत ऐसे पीर नज़र आते हैं जो ज़ाहिर में पूरी इबादत, वो तस्बीहात और ज़िक्र व अज़कार में रहते हैं, मगर उनके बातन का ये हाल है कि वो बातन में मुर्दार हैं, मुर्दा हैं, उनको कलब की हवा भी नहीं लगी, लताइफ़ का पता। मेरे बहुत से ऐसे लोगों से मुलाकातें हुई जिनकी इबादत तो बहुत ज़्यादा थी, मगर इबादत के मैनी का भी नहीं पता था। मैंने लफ्ज़ इबादत कहाँ से निकला है, तो क्यों करते हैं, क्या वजह है, इसका मतलब क्या, तो उनको ये भी नहीं आया था कि इबादत का मतलब क्या है। अभी मैं तो इबादत तो मारिफत इलाही को कहा जाता है कि अल्लाह की पहचान हासिल करने के बाद अल्लाह की इबादत की जाए, फिर लुत्फ़ आता है। ये कुरान फरमाता है कि अपने रब की इतनी इबादत कर, वाबुदु रब्बका हत्ता यातिकल यकीन, कि तुझे यकीन आ जाए, तुझे नज़र आ जाए, तुझे वो ज़ात का होना महसूस हो जाए। जैसे हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया कि बीबी राबिया, क्या आपने अल्लाह को जानती हैं? फरमाया, अगर मैं अल्लाह का इरफान हासिल ना करती तो मैं उसकी इबादत कैसे करती? मैंने तो पहले अल्लाह को जाना, पहचाना, फिर उसकी इबादत में गई। ठीक है, तो आज हमें तो इन चीज़ों का पता ही नहीं है, बहुत से लोगों को नहीं पता।
وہ کہتے بس ٹھیک ہے نماز پڑھی جو قرآن پڑھی جو، میرے بھائی یہ نماز قرآن حج زکوٰۃ ہر مسلمان پر فرض ہے اور پڑھنی بھی چاہیے، مگر اس کی حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ ہمارا باطن خدا کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہے، ہمارا باطن جو خدا کے ساتھ رجوع کرنے کا مطلب ہے نا، اور یہ جتنے بھی آپ دیکھتے ہیں یہ گیان کرتے رہے پچھلی امتوں میں، جو ہے شری رام ہیں یا زرتش تھے، جو گوتم بدھ تھے، یہ اور حضرت عیسیٰ مسیح جیجس کرائس ہیں، خود ہمارے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، یہ جتنے مذہبوں کے بانی ہیں، یا کوئی عظیم رہنما جس طرح گرو نانک صاحب ہیں، یا ہمارے سلطان العارفین سلطان باہو صاحب ہیں، تو ان کا تو فلسفہ بڑا اونچا تھا، ان کا تو مراقبہ بڑا اونچا تھا، ان کا تو گیان بڑا اونچا تھا، ان کا تو خیال بڑا اونچا تھا، ان کا تو سوچ خدا کی ذات پر تھی، اور یہ 24 گھنٹے خدا کی ذات میں اپنے آپ کو کنٹیکٹ رکھتے تھے، ذات میں واصل رکھتے تھے، ذات سے تعلق میں رہتے تھے، یہاں تک کہ ان کی ہستی جو ہوتی ہے ہستی معہومہ، وہ خدا کی ہستی میں گم ہو گئی، ہم اوست کے مقام پر پہنچے، یعنی وہی وہ ہے، یہ ہے ہی نہیں۔ تو یہ جتنے بھی آپ طریقت کے بڑے بڑے پڑھیں گے آپ مذہبوں کے بانیوں کو، ان سب نے اپنی زندگیاں اس ذات کے ساتھ واصل کی ہیں، اس اللہ کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑا رکھا، اور دکھاوے کی عبادت نہیں کی، انہوں نے اپنی عبادت، وہ میں جو بتاتا ہوں خاموش عبادت، آنکھیں بند کر کے مراقبہ، گیان، ذکر، فکر، تفکر، اس کے ساتھ وہ اپنے اللہ کے ساتھ انہوں نے تعلق کو جوڑا، پھر اللہ بھی ان پر مہربان ہوتا ہے۔ حضرت سلطان باہو فرماتے ہیں اللہ غیر مخلوق ہے، اللہ غیر مخلوق ہے، اس کو غیر مخلوق زبان سے یاد کر، اللہ کو غیر مخلوق زبان تلاش کر پہلے، پھر اس سے اللہ کو یاد کر، اور غیر مخلوق کیا ہے؟ وہ اس میں اللہ ذات ہے، کہ جو غیر مخلوق ہے۔ تو میرے بھائیو ایسے اللہ کے تصور کے ساتھ اس کے ساتھ اپنا تعلق جوڑے۔ کامل مرشد کی یہ نشانی ہے اس کا باطن محمد یا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی کچہری میں ہو، اس کا دل رسول خدا کے قدموں میں ہو، اس کی جان، اس کی روح خدا سے ملی ہوئی ہو، اس کا باطن میں ہر وقت خدا کے ساتھ رابطہ ہو، اللہ رب العزت کی رحمتیں برکتیں اوپر اس پر برستی ہوں، وہ اس مقام پر ہو کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ وہ اس مرتبے پر فائز ہونا چاہیے کامل مرشد کہ اس کی زبان کن فیکون کی ترجمان ہونی چاہیے، یعنی وہ سوچے بھی تو اللہ مستجاب کے دروازے کھول دے، وہ کسی کی طرف دیکھے اس کی آنکھوں سے اللہ کا نور دیکھتا ہو، جیسا بخاری کی حدیث ہے، جو بندہ خدا کا قرب پا لیتا ہے اللہ اس کی آنکھیں بن جاتا ہے، اللہ اس کے کان بن جاتا ہے، قرب پا لیتا ہے اللہ سے، وصل کنٹیکٹ اللہ پاک کی ذات کے ساتھ دو تو نہیں رہا جا سکا، یعنی میں بھی ہوں تو اللہ بھی ہے، یعنی میں نہیں ہوں، اپنی میں کو اور انا کو اور اپنی ہستی کو اس ذات خداوند میں فنا کرنا، اور پھر اس مقام پر پہنچنا کہ آپ کے دیکھنے میں اللہ کا نور ہو، آپ کے بولنے میں اللہ کا نور ہو، آپ کے سننے میں اللہ کا نور ہو، آپ کے چھونے میں اللہ کی روشنی ہو، آپ کے چلنے میں اللہ کی رہنمائی ہو، یعنی قدم قدم پر اس ذات کا آپ کو وصل اور اس ذات کی ہم نشینی نصیب ہو، جیسا کہ حدیث شریف میں آیا کہ انا جلجیس من ذکرنی، جب میرا بندہ مجھے یاد کرتا ہے تو میں اس کا ہم مجلس بن جاتا ہوں، یعنی میں بھی اس کو یاد کرنے لگ جاتا ہوں۔ ایک میرا یاد کرنا یہ ہے کہ ہم جب مالک کو یاد کرتے ہیں تو ہم ہواؤں میں اڑتے ہیں، تو جب مالک ہمیں یاد کرے گا تو اس تنکے کا کیا مقام ہو جائے گا کہ جب مالک ہمیں یاد کرے گا، اور اس کا یاد کرنا یعنی اللہ کا بندے کو یاد کرنا ایویں کوئی یاد کرنا نہیں ہے، اللہ جس بندے پر مہربان ہو کر اسے یاد کرتا ہے اللہ اس کو ولی، غوث، قطب، دال، درویش، کلندر سب مرتبوں سے بلند مرتبہ عطا فرما کے اللہ اس کو اپنی وصل اور اپنی جلوت کی چادر میں لے لیتا ہے، اللہ اس کو اپنی توحید کی چادر میں لے کر اس کو غیر اللہ سے ختم کر دیتا ہے۔ جو آج کل غیر اللہ کا رولا ہے نا، اللہ کا جو ولی ہوتا ہے وہ جب غیر اللہ سے نکلتا ہے یعنی وہ اس چیز کو اپنے آپ سے ختم کر دیتا ہے کہ میں ہوں ہی نہیں ہے، سوائے اللہ ہی اللہ ہے۔ دنیا میں ہر چیز میں اس ذات کا نور ہے، بندے میں اندر بھی اس ذات کا نور ہے، تو اس ذات کا وصل حاصل کرنے والا کامل مرشد ہے، یاد رکھیں۔ کامل مرشد کی یہ نشانی سلطان باہو نے ارشاد فرمائی ہے کہ اس کا دل اللہ کے اسم سے منور ہو، اس کی روح اللہ کے ذکر سے منور ہو، اس کا سری یعنی اللہ کے بھید نازل ہو رہے ہوں، خفی اللہ اس سے خفی باتیں کرتا ہو، مخفی وہ اللہ کا مخف یعنی اللہ کا بھید بن گیا ہو، اخفا وہ سراپا خدا کی ذات میں فنائیت حاصل کر چکا ہو،
بقا وہ اللہ کی ذات میں باقی رہتا ہو، اس کی ہستی کب کی مر گئی ہو۔ تو ایسے فقراء درویش جو اپنے آپ کو ذات خدا میں محو رکھتے ہیں اور دنیا سے کنارہ کشی کرتے ہیں، دنیا سے دور رہتے ہیں اور اپنے آپ کو اللہ کی ذات میں محو، اللہ کی ذات میں مستغرق رہتے ہیں، اللہ سے بہتر کسی کو نہیں جانتے، اللہ سے افضل کسی کو نہیں جانتے، اللہ کی یاد کے علاوہ کسی کی یاد ان کو آتی نہیں ہے، یہاں تک کہ ایسے اولیاء جو خدا کی یاد میں اتنے محو ہوئے ہوں کہ وہ خود یاد خدا بن گئے ہوں۔ وہ جیسے ایک شعر ہے کہ اب میں تم کو یاد نہیں کرتا، اب میں تم کو یاد نہیں کرتا، اب تم یاد بن گئے ہو میری۔ تو یہ بھی شعر ہے۔ تو اب وہ ایسی یاد بن گیا ہے کہ وہ خود ہی ذات خداوندی کا ایک یاد اور جلوہ گاہ بن گیا، نشان بن گیا ہے۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ کامل مرشد کی تلاش کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اللہ کے ولیوں کی یہ تلاش ہوگی، ان کا ظاہر ان کا باطن دونوں پاک ہوں گے۔ اکیلا ظاہر نہیں، ساتھ باطن بھی پاک ہوگا۔ گناہوں سے معافی مانگی اور توبہ کر کے اللہ کے نیک صالحہ بندوں میں ہر طرح کی دنیاوی خواہشات اللہ کے ولیوں سے دور۔ اللہ کے ولیوں کی شان ہے وہ غرور اور تکبر سے پاک۔ اللہ کے ولیوں کی شان ہے وہ دنیا داری میں رہ کر دنیا سے پاک رہتے ہیں۔ وہ دنیا میں رہتے ہیں پر دنیا ان کے اندر نہیں رہتی، یہ اللہ کے ولیوں کی شان ہے۔ اگر آپ بھی یہ چاہتے ہیں کہ ایسا کامل مرشد ہو تو میرے بھائیوں، سلطان باہو کی نظر سے وہ کامل مرشد وہ ہوگا کہ جسے سلطان باہو فرمایا کہ کامل مرشد ایسا ہونا چاہیے کہ اگر وہ کسی پر اپنی نگاہ اور توجہ کر دے، اس کو وقت کا باعث یزید بستامی بنا دے ایک لمحے کے اندر۔ کامل مرشد وہ ہونا چاہیے کہ اگر وہ اسم اللہ ذات کی توجہ کسی عورت پر کر دے اور اسم اللہ ذات کے نور سے اس عورت کے مرتبے کو بلند کرے تو اس کو وقت کی رابعہ بصری قلندر بنا دے۔ حضرت سلطان باہو نے فرمایا باطن فقیر وہ ہے جو اپنے مرید کے باطن پر خیال رکھتا ہے اور اس کے باطن کو پاک کرتا ہے اور اس کے باطن کو مجلس محمدی میں لے جاتا ہے اور اس مرید کا دل خود جا کر پاک اور صاف کر کے اللہ کا حرم خاص بنا دیتا ہے۔ کامل مرشد کی یہ نشانی ہے۔ آج ہر بندہ تو کامل مرشد بن چکا ہوا ہے، میں بھی ولی اللہ ہوں تو میں بھی پیر ہوں تو میں بھی یہ کر لیتا ہوں۔ تو میرے بھائیوں، جو کر لیتے ہیں وہ بولتے نہیں، جو کرتے ہیں وہ نظر بھی آتا ہے کہ یار یہ محنت کر رہے ہیں اور ان کا فیض جو ہے وہ آج ہم سائیں محبوب پیر جی حقیر فقیر حاجی محمد راشد سروری قادری جو آپ سب کو اس صاحب عرفان کا عرفان اور حضرت سلطان باہو کا جو پیغام ہے، فلسفہ ہے، توحید ہے، اسم اللہ ذات کا وہ جام ہے جو ہم آپ کو دے رہے ہیں، محض بھائیوں یہ صرف اسی لیے ہے کہ اپنی حقیقت کو پہچانے، اولیاء اللہ کی حقیقت کو پہچانے۔ یہ جو اولیاء اللہ اور کامل مرشدین تھے، کامل مرشد تھے، کامل ولی تھے، انہوں نے اپنی ساری زندگیاں اپنے آپ کو ذات خدا میں فنا رکھا، ذات خدا کی محبت میں اپنے آپ کو رکھا اور ایسی اللہ کی محبت ان کے اوپر وارد ہو گئی۔ آج ہر دل میں اولیاء کی محبت جاگ اٹھی۔ کیوں؟ انہوں نے اپنے آپ کو اللہ کے محبت میں رکھا۔ آج اللہ نے لوگوں کے دل میں ان کی محبت ڈال دی۔ سائیں محبوب پیر بھی آپ کو یہی کہتا ہے میرے بھائیوں، کامل مرشد کی نشانی سمجھیں۔ سلطان باہو فرماتے ہیں کامل مرشد وہ ہے جو اپنے مرید کو ناقص سے کامل کرے، کامل سے اکمل کرے، اکمل سے مکمل کرے، مکمل سے جامع کرے، جامع سے مرشد کرے، مرشد سے مرشد اعظم کرے اور پھر مجلس محمدی میں پہنچائے اور مشاہدہ دیدار خداوندی میں لے جائے۔ کامل مرشد کی یہ نشانی ہے، اپنے مریدوں کو ورد وظیفے چلے وظیفوں میں نہیں لگاتا بلکہ وہ دیکھتا ہے میرا مرید کتنی مجھ سے محبت کرتا ہے، اس کی محبت اور عقیدت اور احترام کو دیکھتے ہوئے اس کا مرشد اس کا بازو پکڑتا ہے اور اس کو مجلس رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم میں پیش کرتا ہے، یا رسول اللہ، جو مدینہ میں مجلس رکھتی ہے۔ حضرت سلطان باہو نے نور الہدا کتاب شریف میں ارشاد فرمایا رسول خدا محمد مصطفیٰ کی ہر روز ہر رات ہر دن رات میں 9 جگہ کی چہری مبارک لگتی ہے جہاں پر اولیاء اللہ اپنے اپنے مریدوں کو پیش کرتے ہیں اور باطن میں رسول اللہ سب سے ملاقات کرتے ہیں، کسی کو ولی بناتے ہیں، کسی کو غوث کی مہر، کسی کو قطب کی مہر، کسی کو قطب الاقطاب کی مہر، کسی کو سلطان کی مہر، کسی کو سلطان فقراء کی مہر، کسی کو کلندر کی مہر، کسی کو ابدال نقبا نجبا۔ ایسے ہی باطن میں ہزاروں مراتب ہیں جو رسول خدا مولا کائنات امام حسن اور امام حسین اور غوث اعظم سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ باذن رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں
تقسیم کرتے ہیں، اور ایسے اللہ کی یہ طاقتیں بندے کے اندر روزانہ ٹرانسفر ہو رہی ہیں اور ان کو مہریں لگ رہی ہیں۔ یہ کون کرتا ہے؟ کامل مرشد۔ جو کامل مرشد ہوتے ہیں وہ مجلس محمدی میں منظور نظر ہوتے ہیں، وہ اللہ کی ذات میں منظور نظر ہوتے ہیں۔ پھر وہ اپنے کامل مرشد جو ہوتے ہیں وہ اپنے صادق مرید ڈھونڈتے ہیں، سچے مرید، سچا مرید۔ اللہ اکبر، یہ بڑا مشکل کام ہے۔ لوگ تو ہر بندہ کہہ دیتا جی پیر کہاں سے ملتا ہے، آج کل کوئی پیر نہیں ہے رہ گیا، اور سچے پیر تو آج بھی ہیں دنیا میں، مرید کوئی نہیں رہ گیا۔ مرید کہتے ہیں مرید کہتے ہیں ارادہ کرنے والا، مرشد کے ارادوں میں اپنے ارادوں کو فنا کرنے والا۔ مرید وہ جو اپنے آپ کو مرشد کے حوالے کرے، مرید وہ جو اپنی مال جان ہر چیز مال و دولت مرشد کے قدموں پر نثار کرے، مرید وہ جو مرشد کے بتائے ہوئے نقش قدم پہ چلے۔ مرید طریقت کہتی ہے مرید وہ ہے جو اپنے مرشد سے بہتر کسی مرشد کو نہ جانے۔ جتنے مرضی بڑے سے پائے کا پایا مرشد آ جائے پر اپنے مرشد سے افضل والا وہ کسی مرشد کو نہ جانے۔ طریقت کہتی ہے، اولیاء اللہ کہتے ہیں مرید پر یہ فرض ہے کہ اپنے مرشد کے برابر کسی کو نہ جانے۔ اپنے مرشد کے پاس جائے تو مرشد کا دیدار کرتا رہے، جان و مال سے مرشد کی خدمت کرتا رہے۔ جب تک مرشد کو اپنے دل سے ظاہر سے باطن سے نہیں مانے گا وہ سچا اور صادق مرید نہیں ہو سکتا۔ وہ کبھی بھی راہ طریقت پر چل کر مجلس محمدی میں نہیں جا سکتا۔ جھوٹ بول سکتا ہے کہ جی مجھے یہ مل گیا، جھوٹ تو بول سکتا ہے، مگر کامل مرشد اسی مرید کو خدا کی مجلس میں، محمد مصطفیٰ کی مجلس میں لے کر جاتا ہے جو مرید بن کر دکھاتا ہے کہ میں مرید ہوں، میں نے اپنے آپ کو در جانے کوچا پہ بیچ دیا ہے۔ پڑھے بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے کیسے اپنے آپ کو شاہ عنایت کی بارگاہ میں بیچ دیا۔ آج ساری دنیا بلے شاہ کو سلام کرتی ہے۔ دیکھیں حضرت مخدوم علی احمد صابر پیا کلیئر شریف ہندوستان میں انہوں نے کیسے اپنے آپ کو در بابا فرید مسعود گنج شکر پر بیچ دیا، اور 24 سال لنگر بانٹتے رہے، کھایا نہیں۔ پڑھے حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی نے کیسے ان کے مرید امیر خسرو نے اپنے مرشد سے محبت کی اور ساری زندگی مرشد کی محبت میں گزار دی۔ پڑھے حضرت سلطان العارفین سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے جو مرید خاص حضرت فقیر نور محمد سروری قادری ہیں، جنہوں نے اپنی زندگی کے 40 سال در سلطان باہو پر نوکری اور گدائی کرتے ہوئے گزار دی۔ وہ ایسے مرید ہوں جو اپنا تن من دھن جان اپنے شیخ پر قربان کریں اور اپنے شیخ سے ایک چیز طلب کریں، مرشد آپ مجھ سے راضی ہو جائیں، مرشد آپ مجھ سے راضی ہو جائے۔ اللہ کی قسم مرشد تو فنا فی رسول ہوتا ہے، فنا فی اللہ ہوتا ہے، بقا باللہ ہوتا ہے۔ جس سے اس کا مرشد راضی ہو جائے میرے بھائیوں، جس مرید سے مرشد راضی ہو جاتا ہے اس مرید کے وارے نیارے ہو جاتے ہیں، دن بدل جاتے ہیں، حالات بدل جاتے ہیں، جسم کی کائنات بدل جاتی ہے، روح کی کائنات بدل جاتی ہے، بندے کو عبادت میں لذت آتی ہے، زیارات ہونی شروع ہو جاتی ہیں، مشاہدے ہونے شروع ہو جاتے ہیں۔ مجھے ماشاءاللہ آپ کو بتاتا ہوں، مجھے روزانہ واٹس ایپ پر لوگوں کے آوازیں بھر کر اور ویسے کالیں آتی رہتی ہیں، میسج آتے ہیں کہ سائیں محبوب پیر آپ کے بیانات سننے سے ہمیں آپ کی زیارات، آپ کے مرشدوں کی زیارات، رسول خدا محمد مصطفیٰ کی زیارات ہو رہی ہیں۔ ماشاءاللہ یہ زیارت تو ہو رہی ہیں، یہ کوئی جھوٹ بات نہیں میں کر رہا، ہوتی ہیں زیارتیں۔ آئیے تو صحیح پر مخلص ہو کے کامل مرید بن کر، کامل مرشد کے مرید بن کر اپنے آپ کو اس رستے پر لگائیں جو ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ میں نے لاکھوں بیانوں میں بتا دیا ہے اور ہزاروں دنیا مجھے الحمدللہ الحمدللہ میں دیکھتا ہوں، ہندوستان سے لے کر پاکستان بلکہ پوری دنیا کے اندر ہمارے چینل کو سنا جا رہا ہے، بیانات کو سنا جا رہا ہے۔ اولیاء اللہ کی اصلی جو حقیقی اولیاء اللہ کا جو مقصد تھا وہ بیان جو میں نے کیا، لوگوں کے جو آج کی نوجوان نسل کو یہ برین واش کیا جاتا ہے کہ پیروں کو نہیں ماننا، اولیاء کو نہیں ماننا، یہ صحیح نہیں، تو میں نے ان کے دماغ کو الحمدللہ قرآن و حدیث سے، اولیاء اللہ سے، صحابہ سے، اہل بیت سے ثابت کیا ہے کہ یہ اولیاء اللہ برحق تھے، یہ اللہ کی ذات میں فنا تھے، یہ اللہ کی ذات میں بقا تھے۔ ان لوگوں نے اللہ کے حکم سے لوگوں کو کی مرادیں پوری کی ہیں، اللہ کے حکم سے، اللہ کی بارگاہ میں دعا کر کر کے انہوں نے لوگوں کی مشکل کشائیاں کی ہیں، حاجت روائیاں کی ہیں، اور یہی وہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت، اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا انعام یافتہ بندوں کا۔ یہ اولیاء اللہ وہ انعام یافتہ بندے ہیں جن کا راستہ آپ نماز میں مانگ رہے ہیں، مگر جب نماز سے سلام پھیرتے ہیں ہم مکر جاتے ہیں وہ انعمت علیہم لوگوں سے۔ وہ انعمت والے کون لوگ ہیں؟ وہ انعمت والے مولا علی شیر خدا ہیں، حسین ابن علی ہیں، حضرت غوث اعظم، بابا فرید، شہباز کندن، لکھ داتا،
ख्वाजा गरीब नवाज मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, पू अली कलंदर, सुल्तान बाहू, फ़कीर नूर मोहम्मद, मेरे मुर्शिद फ़कीर अब्दुल हमीद साहब है। इनाम याफ्ता बंदे, जिसको अल्लाह इनाम याफ्ता कहे। ये एक तो हम खुद इनाम याफ्ता टीवी पर मशहूर हो, ये इनाम याफ्ता नहीं जिस पर अल्लाह का इनाम हो और वो दुनिया देख भी रही हो। चले जाए लाहौर दाता साहब पर, देखें वो अल्लाह का इनाम झूल रहा है, उनके मज़ारात के खुशबुएं आ रही हैं, झूल रहा है उनके मज़ारात पर वो, जो अल्लाह का करम, जो अल्लाह का फजल, जो अल्लाह का इनाम उन पर नाजल हुआ। बाबा फरीदगंज शक्कर पर जो इनाम नाजल हुआ, पूछे चिश्ती खानदान के लोगों से, पूछे उनके चिश्ती मुरीदों से जो दिन रात बाबा फरीद के नज़ारे करते हैं, पूछिए नक्शबंदियों से जो ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद की दिन रात ज़ियारत करते हैं, पूछिए हजरत कादरी घराने के मुरीदों से जो दिन रात हजरत सुल्तान बाहू और हजरत गौसे पाक की ज़ियारतें करते हैं, उनका फैज़ हासिल करते हैं। उनकी हर रोज़ ऐसे लोगों को जानता हूँ मेरे भाइयों, ऐसे लोगों को मैं जानता हूँ जो रोज़ रसूल अल्लाह का दीदार करते हैं, जो रोज़ अल्लाह के वलियों की ज़ियारत करते हैं। ऐसे लोग भी अल्लाह की इस दुनिया में मौजूद हैं। पता वो कौन है? उन्होंने सही काम, सच्चा सादक मुरीद बने और कामल मुर्शिद बने, उन्होंने पकड़ा। फिर वो माँ सिवालैन फिरकों से तौबा करके हकीकी जो औलिया अल्लाह का रास्ता है, कौन सा? अल्लाह की ज़ात में वसल हासिल करना। तो वो चलते हैं फिर इस तरीक़त की लाइन पर, और ऐसे फनाफिल वजूद, फनाफिल शेख, फनाफिल रसूल, फनाफिल्लाह और बकाबिल्ला और फनाफिल ज़ात ऐन जाहू, वो अल्लाह की ज़ात में खुश रहते हैं। अल्लाह उन पर भी अपनी करम नवाजियाँ फरमाता है। मेरे भाइयों, अगर आप भी चाहते हैं अल्लाह आप पर, मुझ पर, सब पर अपनी रहमत नाजल फरमाए, हमें अपने बरगजीदा नेक सालिहा बंदों में शामिल फरमाए, अल्लाह हम सब का जिक्र सुल्तान ज़ाहिर बातिन का जिक्र जारी फरमाए, हमारे मरने के बाद भी हमारा दिल जिंदा रहे, हमारे मरने के बाद हमारी रूह जिंदा रहकर जिक्र करे, हमारी कब्र जिक्र का महवर बन जाए, हमारी कब्र जिक्र का खजाना बन जाए, हमारी कब्र जिक्र को अल्लाह की रहमतें छमा छम बरसने वाली चीज बन जाए। मेरे भाइयों, अगर आप चाहते हैं मरने के बाद भी हयात मिल जाए, मरने के बाद भी उस जात में आपको जलवागरी, उस जात की तजल्लियात आपको मिलती रहे, तो आओ मेरे भाइयों, कामल सच्चे मुरीद बने, कामल मुर्शिद के लड़ लग जाएं और फिर उसके नक्शे कदम पर चलें, अल्लाह के वलियों के नक्शे कदम पर चलें। अल्लाह की कसम, ये अल्लाह के वली वो हैं, हजरत सुल्तान बाहू फरमाते हैं, तालिब बेया, तालिब बेया, तालिब बेया, तारे सानम रोज़ी अव्वल बाखुदा, ए तालिब दुनिया आजा, ए तालिब आखिरत आजा, ए तालिब अल्लाह तू भी आजा, मैं तुझको पहले ही दिन अल्लाह से मिला दूंगा। ये सुल्तान बाहू कहते हैं, मैं आपको अल्लाह से मिला सकता हूँ। लोगों, फिरकों से तौबा कर लें, एक दूसरे को काफर काफर ना करें, एक दूसरे को जहन्नमी होने का, मुशरक होने का सर्टिफिकेट ना दें, एक दूसरे पर तनकीद ना करें। इंसान को जिस मकसद के लिए पैदा किया है, मन आरफ़ नफ्सहु बिल फनाई फ़क़द आरफ़ रब्बहु बिल बकाई, हजूर ने फरमाया, जिसने अपने नफ्स को फना किया उसने अपने रब को बका से पहचान लिया। अरे बंदे, मुझे और तुझे पहचान के लिए पैदा किया, और पहचान करने के लिए मोमन बेहतरीन, मोमन का आईना है, अल मोमिनु मिरातुल मोमन, तो किसी ऐसे मोमन को तलाश करें जो वाकई मोमन यानी अल्लाह का वली हो, फिर उसके आईने में अपने आप को पाक करें, यानी उसके हो जाएं। फिर अल मोमिनु मिरातुर रहमान, हजूर ने फरमाया मोमन खुदा का आईना है, फिर उस आईने में खुदा का दीदार करें, फिर उस दीदार में इतने महव हो जाएं कि आपका दीदार भी खत्म हो जाए, बस उस जात का दीदार बाकी रह जाए। फना इतना तो हो जाऊं मैं तेरी जात आली में, फना इतना तो हो जाऊं मैं तेरी जात आली में, जो मुझको देख ले उसको तेरा दीदार हो जाए, जो मुझको देख ले उसको तेरा दीदार हो जाए। आओ मेरे भाइयों, माँ सिवा अल्लाह सबसे तौबा करें, कामल मुर्शिद का दामन पकड़े, उसके नक्शे कदम पर चलें, और आओ अपनी जिंदगियां अल्लाह के नाम लगा देते हैं, इसमें अल्लाह ज़ात के नाम लगा देते हैं, और अल्लाह के औलिया में कभी हमारा भी शुमार अल्लाह ज़रूर फरमाएगा। अल्लाह मेरे और आपके हाल पे रहम फरमाए। इस दौरे पुरफतन के अंदर हर तरफ फिरकेबाजी की हवा चली है, एक दूसरे को काफर काफर और नीचा दिखाने की हवा चली है। अल्लाह हम सबको इससे महफूज फरमा, हमारी जुबानों से दूसरे मोमिनों को महफूज फरमा, हमारे हाथों से दूसरे मोमिनों को महफूज फरमा, हमारी आंखों से दूसरे मोमिनों को महफूज फरमा, हमें जुबान के शर से बचा, हमें ऐसा मीठा बना, हम अपने ऐबों को निकालें, अपने ऐबों को निकाल कर अपने आप को सबसे पहले कामयाब इंसान बनाएं,
फरमाए इंसान बनने के बाद मुसलमान बने, मुसलमान बनने के बाद फिर हम मोमन बने, मोमन बनने के बाद फिर हम वली या गौस या कुतुब बनेंगे। अभी तो इंसानियत नहीं मिल रही, इस भरी दुनिया में इंसान नहीं मिल रहे मेरे भाइयों। इंसान के बाद मुसलमान बने और मुसलमान के बाद मोमन, और मोमन की तो शान ही बड़ी निराली है। रसूल खुदा ने फरमाया ओ लोगो, मोमन की ये निशानी है, उसका दिल हर वक्त अल्लाह के खौफ से डरा रहता है, अल्लाह के खौफ से डरे रहते हैं। ऐसे मोमनों की ये निशानी हजूर पाक ने बयान कर दी। ऐसे लोग ढूंढे जो जिनके दिल खशियत इलाही से डरे हुए हों, वो अल्लाह का खौफ रखते हों, अल्लाह का डर रखते हों। और जिसको अल्लाह का डर हो वो अल्लाह के बंदों को तंग नहीं करता, जिसको अल्लाह का डर हो वो औलिया अल्लाह का की गुस्ताखी नहीं करता, जिसको अल्लाह का डर हो वो किसी को बुरा भला और जहन्नमी नहीं कहता। वो कहता है या अल्लाह तू मेरी बख्शिश फरमा, अल्लाह तू सारी उम्मत पर रहम फरमा और किसी के सदके मुझ पे भी रहम फरमा। आओ मेरे भाइयों, इस साईं महबूब पीर की कावश में मेरी मदद करें। आइए औलिया अल्लाह का सही रास्ता लोगों को बताएं, और औलिया अल्लाह का एक ही रास्ता है जो साईं ने आपको बताया, फफिर्रु इलल्लाह, अल्लाह की तरफ दौड़ो। इसमें अल्लाह साथ से अपने दिलों को रोज मशक किया करो, रोज मुराकबा किया करो, रोज अल्लाह के जिक्र का तसव्वुर किया करो, अल्लाह के इसम का तसव्वुर किया करो, पास नफास जिक्र किया करो, और अपने आप को मुर्शद के हवाले करो, और मुर्शद कामिल आपको मजलिस मोहम्मदी में पहुंचाएगा। अल्लाह मुझ पर और आप पर अपना खुसूसी करम फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।